बाबा मेरा आपसे एक सवाल है हजरत अली के बारे में। अंकल जी पहले आप मुझे शूज करे ना, फिर इंशाल्लाह शूज तो मैं आपको आज गिफ्ट दूंगा अपनी तरफ से, ठीक है, क्योंकि आप बड़ी किस्मत से मेरी शॉप में आए हैं। अंकल कह रहे हैं कि आज हमारी आप किस्मत से हमारी शॉप पे आए हैं, तो वो सवाल आपसे करना चाह रहे हैं। क्या केड़ा सवाल है? आप हजरत अली के बारे में हजरत अली के बारे में कह रहे सवाल करना चाह रहे हैं। अंकल जी एक तो आपने फिरका वारियत पर आपने सवाल नहीं करना, और आप सवाल को छोड़ें, मैं आपको हजरत अली की शान सुनाता हूँ। मैं आपको हजरत अली की शान सुनाता हूँ। और पहली बात तो ये है अंकल जी, आपको 6 कलमे आने चाहिए, ईमान की सिफ्तें आनी चाहिए, दुआए कनूत आनी चाहिए, आयतुल कुर्सी आनी चाहिए, और आपने किसी से भी ऐसा सवाल नहीं करना कि उसका दिल दुखे, और आपने नमाज की पाबंदी करनी है, कुरान पाक की तिलावत करनी है। और मैं ना आपको हजरत अली की शान सुनाता हूँ। ये हमारी तरफ देख के बात कर लें, कोई बात नहीं। मैं ना आपको हजरत अली की शान सुनाता हूँ, सादा लफ्जों में मैं हजरत अली की शान सुनाता हूँ। तवज्जो करें, गौर से मेरी बात सुने। प्यारे आका करीम ने फरमाया, प्यारे आका की हदीस है, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुल बाबुहा, कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा है। और तवज्जो करें कि एक ना अंग्रेज ने एक किताब लिखना शुरू किया, एक किताब लिखने की कोशिश की, और वो किताब में लिख रहा था, रिसर्च कर रहा था कि जमीन और आसमान के दरमियान कितना फासला है, चांद और सूरज के दरमियान कितना फासला है, चांद और सूरज के दरमियान कितना फासला है, सितारों की चालें आपस में किस तरह चलती हैं। तो वो किताब लिखने की कोशिश में मसरूफ हो गया। वो मसरूफ हो गया अपने अहबाब से, अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से उसकी मुलाकात कम हो गई। तो उसके एक मुसलमान दोस्त ने कहा कि यार आजकल तुम नजर नहीं आते। तो वजह से सुने कि एक अंग्रेज ने किताब लिखना शुरू की, और वो किताब में लिख रहा था कि जमीन और आसमान के दरमियान कितना फासला है, सूरज और चांद के दरमियान कितना फासला है, सितारों की चालें आपस में किस तरह चलती हैं। तो वो लिखते लिखते मसरूफ हो गया, अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से उसकी मुलाकात कम हो गई। तो उसके एक मुसलमान दोस्त ने कहा कि यार आजकल तुम नजर नहीं आते। तो उस साइंसदान ने कहा, अंग्रेज ने कहा कि यार मैं ना एक किताब लिख रहा हूँ, और उसमें मैं रिसर्च कर रहा हूँ कि जमीन और आसमान के दरमियान कितना फासला है, सितारों की चालें आपस में किस तरह चलती हैं। तो उसने कहा, उसके मुसलमान दोस्त ने उससे कहा कि यार तुमने अली अल मुर्तजा के खुतबात पढ़े हैं, तुमने अली अल मुर्तजा के खुतबात पढ़े हैं। उसके मुसलमान दोस्त ने कहा कि तुमने अली अल मुर्तजा के खुतबात पढ़े हैं। तो उसने कहा, हु इज अली, अली कौन है? मैं तो नहीं जानता। तो उसके मुसलमान दोस्त ने कहा कि छोड़ो जानना बाद में, पहले उनकी किताब तो पढ़ो, सुभान अल्लाह। अंग्रेज, वो साइंसदान अंग्रेज कहते हैं कि मैं किताब लिख रहा हूँ। तवज्जो से, मैं किताब लिख रहा हूँ, उसमें मैं लिख रहा हूँ कि जमीन और आसमान के दरमियान कितना फासला है, सितारों की चालें आपस में किस तरह चलती हैं। तो उसके मुसलमान दोस्त ने कहा कि तुमने अली अल मुर्तजा के खुतबात पढ़े हैं। उसने कहा, हु इज अली, अली कौन है? मैं तो नहीं जानता। अली कौन है? मैं तो नहीं जानता। तो उसके मुसलमान दोस्त ने कहा कि जानना बाद में, पहले उनकी किताब तो पढ़ लो, तो उसके मुसलमान दोस्त ने ना, उसके दोस्त ने उस किताब को अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके उसको दी। जब उसने वो किताब पढ़ी तो उसने अपने 1000 दोस्तों को खत लिखे, लेटर्स लिखे। उसने अपने 1000 दोस्त साइंसदानों को खत लिखे, लेटर्स लिखे, और 1 साल लग गया उस खत का, लेटर का जवाब आने में 1 साल लग गया। और जब 1 साल के बाद
وہ سب ان خطوط کے جوابات اس کی نظر کے سامنے تھے، اس سائنسدانوں کے جواب اس کی نظر کے سامنے تھے. تو ایک طرف حضرت علی پاک کی وہ خطبات کی کتاب پڑھی ہے اور ایک طرف خطوط پڑھے ہیں. اب وہ ایک نظر کتاب پر ڈالتا، ایک نظر خطوط پر، ایک نظر کتاب پر، ایک نظر خطوط پر ڈالتا، ایک نظر کتاب پر ڈالتا، ایک نظر خطوط پر ڈالتا. سمجھ آئی ہے؟ ماشاءاللہ آ رہی ہے سمجھ؟ ایک نظر وہ کتاب پر ڈالتا اور دوسری نظر خطوط پر. تو آخر میں اس نے یہ فیصلہ کیا، آخر میں جب سب کچھ پڑھ لیا تھا، پھر آخر میں اس نے فیصلہ کیا کہ اٹ از مائی فائنل ڈیسیژن، کہ یہ میرا آخری فیصلہ ہے. اٹ از مائی فائنل ڈیسیژن، یہ میرا آخری فیصلہ ہے کہ میں نہیں، یہ میرا آخری فیصلہ ہے کہ میں نہیں جانتا کہ علی کون ہے، میں نہیں جانتا کہ علی کون ہے. بٹ لیکن میں اتنا کہتا ہوں کہ یہ علی یا یہ وہ خود ہے جس نے زمین، آسمان، چاند، ستارے بنائے. اگر یہ وہ خود نہیں ہے تو کم از کم یہ وہ ہے کہ جب بنانے والا بنا رہا تھا تو یہ ساتھ بیٹھا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا. سبحان اللہ. یہ ہے میرے علی کی شان. نعرہ سنائے نعرے حیدری یا علی. سبحان اللہ. یہ ہے میرے علی کی شان. اب سبحان یہ اللہ. ایک انگریز کا فیصلہ ہے، ماشاءاللہ. ایک انگریز کا فیصلہ ہے. سبحان اور اللہ. پیارے آقا کریم کی حدیث ہے کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور حضرت علی اس کا دروازہ ہے. حضرت علی اس کا دروازہ ہے. اور حضرت علی فرماتے ہیں کہ رحمت للعالمین نے مجھے علم اس طرح عطا فرمایا سبحان جس اللہ. طرح چڑیا اپنے بچے کو چوگ دیتی ہے. سبحان اللہ. جس طرح چڑیا اپنے بچے کو چوگ دیتی ہے. اب چڑیا اپنے بچے کو چوگ کیسے دیتی ہے؟ ماشاءاللہ. چڑیا اپنے بچے کے منہ میں چوگ ڈالتی ہے، چڑیا اپنے بچے کے منہ میں چوگ ڈالتی ہے، پھر اڑ جاتی ہے چوگ کی تلاش میں، پھر چوگ لے کر آتی ہے، پھر اپنے بچے کے منہ میں ڈالتی ہے. سبحان اللہ. حضرت علی فرماتے ہیں مجھے پیارے آقا نے اس طرح علم عطا فرمایا جس طرح چڑیا اپنے بچے کو چوگ سبحان لے لی. اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ سے پیارے آقا کریم اللہ تعالیٰ سے نور لے کر آتے تھے اور میرے سینے میں ڈال دیتے تھے. سبحان اللہ. سبحان میرے اللہ. سینے میں ڈال دیتے تھے. یہ ہے حضرت علی کی شان، یہ ہے حضرت علی کی شان. سبحان پیارے اللہ. آقا نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا. پیارے آقا نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابھا، یعنی پیارے آقا کریم اللہ پاک سے نور لے کر آتے تھے اور حضرت علی کے سینے میں منتقل کر دیتے. تو پیارے آقا کریم نے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں اور حضرت علی اس کا دروازہ ہے. اب جس کو علم چاہیے تو جب وہ شہر میں آئے گا تو وہ حضرت علی سے اب 2 مرتبہ ملنا پڑے گا. ایک مرتبہ جب وہ اندر جائے گا تب ملنا پڑے گا، اور جب وہ باہر آئے گا تب بھی ملنا پڑے گا. جب باہر آئے گا تب بھی ملنا پڑے گا، تو تب بھی ملنا پڑے گا. تو پیارے آقا کریم نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، کہ جس کو علم چاہیے تو وہ دروازے کے ذریعے اندر ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ وہ دروازے کے ذریعے اندر. اب دروازہ علی ہے، اب دروازہ حضرت علی ہے. جس کو علم چاہیے ہوگا وہ دروازے کے ذریعے اندر جائے گا. پھر جب اندر جائے گا حضرت علی سے ملنا پڑے گا. جب باہر آئے گا جب باہر آئے گا تب حضرت علی سے ملنا پڑے گا. حضرت علی سے چھٹکارا ممکن ہی نہیں. علی سے چھٹکارا جی علی سے چھٹکارا ممکن ہی نہیں. اگر چھٹکارا پاؤ گے، اگر علی سے چھٹکارا پاؤ گے تو تمہارے اندر علم ہی نہیں رہ جائے گا، تمہارے اندر علم نہیں رہ جائے گا. سبحان اللہ. اور سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ یہ اب میری بات اب غور سے سنیں، توجہ سے سنیں. یہ آپ دیکھیں کہ تعلیم کے 5 حروف ہیں. انکل جی تعلیم کے 5 حروف ہیں، تے عین لام یہ میم. تعلیم کے 5 حروف ہیں. تعلیم کے
5 حروف ہیں، تے عین لام یہ میم، بے شک تو تے عین لام یہ میں سے اگر عین لام یہ نکال دو تو پیچھے کیا رہ جائے گا؟ تے میم، بے پیچھے شک کیا رہ جائے گا؟ تے میم۔ تے میم کا مطلب ہے تم، بے اور شک عین لام یا کا مطلب ہے علی۔ بے شک اگر سبحان تعلیم میں سے علی کو نکال دو گے، اگر تعلیم میں سے علی کو نکال دو گے تو پیچھے رہ جاؤ گے تم، سبحان پیچھے رہ اللہ جاؤ گے تم۔ بے شک اس سبحان کا مطلب ہے کہ اگر تمہاری زندگیوں سے علی نکل جائیں گے تو پیچھے رہ جاؤ گے تم، تمہاری کوئی حیثیت ہی نہیں رہے گی۔ بے شک سبحان یہ ہے میرے علی اللہ کی شان۔ سبحان اب نعرہ سنیں، نعرے حیدری۔ یا علی سبحان میرے آقا میرے مولا